बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हफ्ता वार ट्रिपल एस शॉर्ट स्वीट एंड स्मार्ट हम अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस हफ्ता वार वजारत दाखिला की कारकर्दगी कौम के सामने रखते हैं। कल मोहसन पाकिस्तान अजीम इंसान डॉक्टर कदीर का इस जहां से रुखसत हुए और वजारत दाखिला ने बहुत ज़बरदस्त उनके सरकारी ऑफिशियल फ्यूनरल हुआ और उसमें बड़े ज़बरदस्त इंतज़ाम किए। मैं सारे वजारत दाखिला को, पुलिस को, रेंजर्स को, फ़ौज को, सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ। आज हमने जो अहम फ़ैसले किए हैं, एक तो हमने 88 अफराद को गिरफ़्तार किया है डॉलर होल्डिंग में, और ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान की करेंसी को महंगा करने में और दूसरी तरफ भेजने में किरदार अदा कर रहे थे। इसमें 47 आदमियों की हमने FIR भी 47 के ख़िलाफ़ दे दी है। और सबसे बड़ी ख़बर यह है कि 5 पाकिस्तान की बड़ी कंपनियों का जो डॉलर्स को डील करते हैं एक्सचेंज को, उनका ऑडिट करने का फ़ैसला दिया है। आज FIA को ये भी मैंने अहकामात दिए हैं कि जो वैक्सीनेशन है जिससे हमारा मज़दूर परेशान हो रहा है दुनिया में, और एक साजिश के तहत NCOC के कुर्बानियों और उनकी काविशों को बदनाम करने के लिए जाली वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट दिए जा रहे हैं और ख़बरें बनाई जा रही हैं डेट में डाल के। ये भी मैंने FIA को हदायत की है कि इनको ना छोड़ा जाए और इनको गिरफ़्तार किया जाए जो लोग ये वैक्सीनेशन करते हैं। नंबर 3, हमने जो है कोशिश की कि इमरान खान साहब की यह हदायत थी कि ये जो डॉक्टर साहब का फ्यूनरल है उसको फैसल मास्क में उसकी तदफीन की जाए। वहाँ भी इंतज़ाम थे, लेकिन बदनसीबी तो नहीं कह सकते, ये ख़ानदान का फ़ैसला था और उनकी ख्वाहिश थी कि हमने उन्हें H8 में उनकी तदफीन कराई, और ये भी तय था कि उनकी H8 में उनके ख़ानदान के मुताबिक तदफीन हुई। और मैंने 2 दफ़ा उनके ख़ानदान से रब्ता किया और 2-2.5 घंटे के बाद मेरी भी ख्वाहिश ये थी कि उनकी फैसल मस्जिद में तदफीन हो, लेकिन उन्होंने फ़ाइनल ये कहा कि हमें उनकी ख्वाहिश ये थी कि H8 कब्रिस्तान में तदफीन की जाए। जो 2 शनाख्ती कार्ड एक जमा करा रहे थे उसकी 10,000 फ़ीस रखी थी इन्होंने, आज मैंने 5,000 कर दी है। और डुअल पासपोर्ट की भी काबीना में जब मंजूरी जाएगी, और शनाख्ती कार्ड तो शुरू है, उनको क्या 5,000 लें, उसकी भी 5,000 फ़ीस की है। जो 2 पासपोर्ट रखते हैं, अपना एक पासपोर्ट जो है वो 30 अक्टूबर तक सरेंडर कर सकते हैं। इसमें इस डेट में हम इजाफा भी कर सकते हैं। और ऑफिशियली जो हमने तीसरा काम आज किया है कि हम गवर्नमेंट को समरी भेज रहे हैं कि ग़ुलाम खान अंगूर अड्डा और खदीची और सुद सूबी जो 4 दूसरे बॉर्डर्स हैं जहाँ पे कि FIA और कस्टम मौजूद नहीं है, उसको भी इसके अंडर किया जाए। और तोरखम और चमन पे हमारा अमला और कस्टम वाले मौजूद हैं, लेकिन वो 4 बॉर्डर भी जो है उसको भी जो है उसमें से इजाफा किया जाए। हम 20,000 अफ़गान को सहूलत दे चुके हैं और भी सहूलत देने के लिए अगर हमें कहा गया। और आखिरी बात जो मैं यहाँ कहना चाहता हूँ, 5 मिनट पूरे हो गए हैं, कि NGOs जो हैं, इसमें कोई 27,000 NGOs हैं, इसमें से 91 NGOs जो हैं फॉरेन फंडिंग जो हैं उसको भी हम देख रहे हैं कि वो तरतीब में हो, ताकि फॉरेन फंडिंग का जो यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं, हम कोई रुकावट नहीं डाल रहे, लेकिन हम उसका कोई सिलसिला ज़रूर करने लगे हैं कि अगर कोई ऐसी NGOs हैं जो कि कवर सर्विस में काम कर रही हैं, उनसे बात पूछ कीजिए। 5 मिनट हो गए, 5 मिनट के सवाल, छोटा सवाल में। किसी को हम मज़हब की बुनियाद पर न छेड़ेंगे, न छेड़ना चाहते हैं। हम कानून की सतह पे उसको देखना चाहते हैं। जी, एक मिनट।
دیکھیں منسٹر جو ہوتا ہے انٹیریئر وہ سب سے پہلے پرنسپل سیکرٹری کو اور جو ایم ایس ہوتے ہیں پرائم منسٹر کے ان بریگیڈیئر احمد صاحب کو ان کو اطلاع دیتا ہے. مجھے جو ہے صبح کو 8:30 بجے جو ہے فون آیا اور ان کا کیا نام تھا اظہار ہے جی، اور انہوں نے جب پوچھا تو میں نے جب تصدیق کی تو ان کا انتقال ہو چکا تھا. تاخیر کی وجہ یہ تھی کہ پرائم منسٹر کا جو ہے وہ اپروول ضروری ہوتی ہے. اتوار تھا، دفتر بند تھے، اس لیے آدھا گھنٹہ لگا. پھر 11:30 پونے 11 11:30 بجے جب ملا تو سارے انتظامات کیے گئے. 2 قبریں بنائی، اور 2 قبریں اس لیے بنائی کہ 2 گھنٹے کا فاصلہ تھا صرف. اور لوگوں نے جتنی بڑی تعداد میں شرکت کی، مجھے یہ ایکسپیکٹڈ تھا. بارش اللہ کی طرف سے تھی اور بارش جو ہے وہ اللہ نے بھیجی. اس کے باوجود لوگوں نے سڑکوں پہ پانی میں نماز جنازہ پڑھی، اور گراؤنڈ میں جتنی جگہ تھی اور شہر میں جتنے غائبانہ نماز جنازہ ہوئے، اللہ سب لوگوں کو اس کا اجر دے گا. اس لیے اس میں تمام انتظامات بھرپور طریقے سے کیے گئے. میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں وزارت داخلہ کو، اسلام آباد پولیس کو، اسلام آباد کی سی ڈی اے کی انتظامیہ کو، پاک فوج کو، جنہوں نے یہ ساری اتنی جلدی ارینجمنٹس کی، رینجرز کو، سب لوگوں نے حصہ لیا. دیکھیں احتیاط کی ضرورت ہے، اور یہ میں اپوزیشن سے بھی عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ سارا میڈیا کور کرتا ہے. پاکستان اپنی زندگی کے حساس ترین 3-4 مہینوں سے گزر رہا ہے. ہمارے پڑوس میں ایک بڑی تبدیلی آئی ہے، اور اس کا بیک فائر کیسے ہوتا ہے اور اس کے اثرات پاکستان میں کیا پڑتے ہیں. وہاں سکون ہوگا تو یہاں سکون ہوگا، وہاں اگر کچھ بدامنی کے حالات ہوئے تو ہمیں وہ بھی فیس کرنا پڑے گا. دیکھیں سول ملٹری ریلیشن پہ یا ان کے ہمارے اسپوکس پرسن ہیں فواد چودھری صاحب یا پرویز خٹک جواب دے سکتے ہیں. باقی سب ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی. جو ٹرانسفرز ہوتی ہیں وہ معمول کے مطابق ہوتی ہیں. باقی جب بھی ٹرانسفر ہوتی ہیں ایسی باتیں نکلتی ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالی آفیشیل سٹیٹمنٹ میں دینے کی پوزیشن میں نہیں ہوں. میں یہ کہہ سکتا ہوں سب معاملات ٹھیک ہیں. نادرا کے اندر جو نیٹ ورک پکڑا ہے، 136 آدمیوں کو معطل کیا، ان کے خلاف کیسز کر رہے ہیں. اور پی ڈی ایم سیاسی طور پر جو بھی فیصلہ کرنے جا رہی ہے وہ اس خطے کے حالات کو سامنے رکھے. الیکشن میں 20-22 مہینے رہ گئے ہیں، اور آخری 6 مہینے ویسے نکال دیں، اور اب وہ جو کچھ کرنے جا رہے ہیں یہ نہ ہو کہ ان کے گلے پڑ جائے. میں اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ پی ڈی ایم نے پہلے بھی یہ سب کچھ کیا تھا. جب کیا تھا اس وقت حالات اور تھے. اب حالات پاکستان کے اندر انٹرنیشنلی جو معاملات چل رہے ہیں، افغانستان کے حالات کو مد نظر رکھ کر فیصلہ کریں. اگر افغانستان کے حالات کو مد نظر رکھ کر فیصلہ نہیں کریں گے تو نقصان انہی کا ہوگا. دیکھیں ریونیو ہم ایکسٹینشن دے رہے ہیں، ہم سے ایکسٹینشن لے کے جائیں. ویسے ہم نے معافی دی ہے، اس کا بھی ہم لیٹر دیتے ہیں، لیکن وہ لیٹر کے بغیر اگر ایئرپورٹ پہ جا کے وہ کوئی پیسے دے کے سوچ رہے ہیں کہ نکل جائیں گے تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. یس دیکھیں ایف آئی اے پاکستان کے اندر تحقیقات کر رہا ہے. ہم کسٹم ہمارے انڈر نہیں ہے. اب یہ پرابلم ہے، پاکستان کا کوئی بھی سوال ہو وہ سمجھا جاتا ہے کہ شیخ رشید یا منسٹری آف انٹیریئر جواب دے. سو کسٹم حکام کو اس کے اوپر جواب دینا چاہیے. جو ذمہ داری ہمیں سونپی گئی ہے کہ جو ہولڈنگ کر رہے ہیں ڈالرز کی، اور ان کو ہم نے آپ کو بتا دیا ہے کہ 87 آدمی جو ہیں، 88 آدمی ہم نے اریسٹ کیے ہیں، اور 10-12 اور اٹھائیں گے، اور 5 بڑی کمپنیوں کی آڈٹ کرنے کا فیصلہ کیا. وزیر اعظم نے پچھلے
میٹنگ میں جو تھا یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایک ڈیسک بنے گا اور وزارت داخلہ ظاہر ہے اس کا حصہ ہوگی. یہ وزیر اعظم نے سر ایک ویڈیو دی اور اس پہ آگے پرادیوں کا ہے کہ افغانستان سے بات کی جائے، اگر ایسا نہیں ہوگا تو افغانستان دہشت کا گڑھ بن جائے گا. دیکھیں افغانستان کو سکون ساری دنیا کا سکون ہے، اور جو عمران خان نے کہا 100% صحیح کہا. اور یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں، اور عمران خان ایک ہسٹری کا اسٹوڈنٹ ہے اور اس نے ہسٹری کو سامنے رکھ کر یہ کہا ہے کہ افغانستان میں دنیا کو اس کے لیے اس کی مدد کرنی چاہیے. ہیومینیٹیرین گراؤنڈ پہ ہم بھی کر رہے ہیں اور دنیا کو قدم آگے بڑھانا چاہیے. اور لاسٹ کویسچن. شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ بھارتی لوک سبھا اسپیکر کی جانب سے خالد سجانی کو جو ہے وہ اجازت دی گئی کہ وہ بھارت آئیں اور ان کی اکاؤنٹ میں. مجھے اس کا کوئی پتہ نہیں ہے، جب پتہ لگے گا تو دوں گا. 10 منٹ پورے ہو گئے. تھینک یو. انشاءاللہ عمران خان تن کے 5 سال پورے کرے گا انشاءاللہ.